बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल और मैं हूं अताउर रहमान अब्बासी। आज़ाद कश्मीर में इस वक्त सियासी सरगर्मियाँ उरूज पे हैं। कभी मुस्लिम लीग नून का इवेंट होता है, कभी पीपल पार्टी का और कभी पीटीआई का। आज पीटीआई के ऊपर बात करेंगे। पीटीआई ने आज बड़ा पावर शो किया है कोटली में, और वहाँ पे दूर दराज से वर्कर्स भी तशरीफ़ लाए और कोटली से भी बड़ी तादाद में वर्कर्स ने वहाँ पे ज्वाइन किया। तो इस सारी सूरत हाल में भी बात करेंगे कि पीटीआई का आइंदा मुस्तकबिल क्या होगा, और मुस्लिम लीग नून, पीपी और फारवर्ड ब्लॉक की मौजूदगी में क्या पीटीआई इस वक्त अपना फुटिंग बना सकेगी आज़ाद कश्मीर की सियासत में, इसके ऊपर बात करेंगे। और जो पाकिस्तान में इस वक्त सिचुएशन है कि इमरान खान के बच्चों के आने का भी ऐलान कर रखा है कि वो पाकिस्तान में आके सियासी सरगर्मी को लीड करेंगे। इमरान खान की फैमिली की तरफ से भी ऐलान हुआ है और पीटीआई की तरफ से भी, ऑफिशियल की तरफ से भी इसका ऐलान किया गया है। क्या वो पाकिस्तान आएंगे? तो वो बरतानवी शहरी भी हैं और पाकिस्तान में आके सियासत कैसे करेंगे, चूँकि यहाँ के मारूजी हालात का उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं है। तो अब इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। आज हमारे पास मौजूद हैं सरदार जाहिद बसम साहब, चीफ एडिटर कश्मीर एक्सप्रेस। और इनसे हम बात करेंगे। सरदार साहब, आपको वेलकम करते हैं। सबसे पहले बात करें मौजूदा जो पीटीआई का पावर शो हुआ है कोटली में। सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी जो साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं, उन्होंने लीड किया और उनके साथ पूरी टीम मौजूद थी। इसके ऊपर आप क्या कहते हैं? बहुत शुक्रिया अताउर रहमान साहब। आज जो कोटली में पीटीआई का जो अ, इमरान खान रिहाई के हवाले से जो एक वर्कर कन्वेंशन था, जो हमारे ज़राए ने हमें ख़बर दी है और जो हमने ये देखा है, और जो बहुत अच्छा पावर ऑफ शो पीटीआई कोटली में करने में कामयाब हुई है। एक ऐसी जमात पीटीआई जो आज़ाद कश्मीर में 31-32 सीटों पर थी, और आज पाबंदी के बाद वो पार्टी जो है ना 4 सीटों पर है, और आज़ाद कश्मीर में इसकी रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल है और इसको उस तरीके से खोलकर एक्टिविटी करने की इजाज़त भी नहीं है। लेकिन इसके बावजूद जो आज कोटली में पावर ऑफ शो हुआ, जो कोटली भर से जो पीटीआई के कारकुनान ने जो शिरकत की है, जिसमें खोईरट्टा है, नक्याल है, सेंसा है, गुलपुर है, तत्तापानी है, राजमहल है, और गिरदोनवा में से पीटीआई के हज़ारों की तादाद में जो कारकुनान हैं वो वहाँ कोटली पहुँचे, और उन्होंने अपने कायद सदर पीटीआई सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी को पुरतपाक अंदाज में वेलकम कहा। और यकीनन पीटीआई का जो आज पावर ऑफ शो है, ये तमाम नज़रियाती चीज़ों से हट के एक बात की जाए, जो मुश्किल तरीन हालात में जब इन पर पाबंदियाँ भी हैं, इनकी पार्टी की रजिस्ट्रेशन भी नहीं है, मसाइल भी इनके लिए बहुत हैं आज़ाद कश्मीर में और पाकिस्तान में, उसके बावजूद जिस तरह पीटीआई के कारकुनान निकले हैं, उन्होंने पावर ऑफ शो किया और पूरा कोटली को उन्होंने हिला के रख दिया। कि इस वक्त जो हमारे नुमाइंदे की वहाँ की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक कोटली के चारों अतराफ जो सड़क आ रही है वो इन कारकुनों की गाड़ियों से भरी हुई थी। और पीटीआई इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो इनका पहला ऐलान करदा जो कन्वेंशन था कोटली के मुकाम पर, वो काफ़ी कामयाब हुआ है। ठीक है, इसके ऊपर मज़ीद जो तफसीलात आएंगी नाजरीन से हम शेयर करते रहेंगे कि पीटीआई के आइंदा क्या सरगर्मियाँ रहेंगी। क्योंकि जब से पीपी और नून लीग ने सरगर्मियाँ स्टार्ट की हैं, तो पीटीआई ने भी भरपूर अंदाज में अपना आप दिखाना शुरू कर दिया आज़ाद कश्मीर में। तो आइंदा इस सारी सूरत हाल में पीटीआई का आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं सरदार साहब? कि जब के फारवर्ड ब्लॉक पहले से मौजूद है एक बड़ी तादाद में, फिर मुस्लिम लीग नून भी एक्टिव है और पीपी के पास भी नंबर असम्बली में काफ़ी ज़्यादा है। अता साहब, पाकिस्तान की तारीख़ में कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि आप जनरल अयूब का दौर लें, आप जनरल ज़ियाउल हक साहब का दौर लें, आप जनरल मुशर्रफ का दौर लें या मौजूदा दौर लें। हमेशा पाकिस्तान के अंदर जो तारीख़ जो हमने पढ़ी है, जो हमारी आंखों के सामने चीज़ें आई हैं, हमेशा जिस पार्टी को दबाने की कोशिश की वो एक दफ़ा फिर दबने के बाद जो है ना वो जो अब बरसरे इक़्तिदार आई है, वो चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, जो पाकिस्तान में इस वक्त हुकूमत कर रही हैं। इन दोनों पार्टीज़ के ऊपर क्या हुआ, लेकिन उसके बावजूद आज ये इक़्तिदार में हैं। ये पीटीआई में पहली मरतबा इसके ऊपर ये हुआ है, और उसके जो बानी चेयरमैन हैं वो जेल में हैं, 2 साल से जेल में हैं। लेकिन पाकिस्तान की सियासत में कुछ नहीं कहा जा सकता
کہ جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ سیاست میں آج کے دوست کل کے دشمن اور کل کے دشمن آج کے دوست بن جاتے ہیں، یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور جو آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی مشکل ترین حالات میں ہے، ان کی رجسٹریشن بھی کینسل ہے، لیکن ایک بات آپ نے بھی نوٹ کی ہوگی اور ہم نے بھی یہ دیکھا ہے کہ آزاد کشمیر میں جو پی ٹی آئی کا جو کارکن ہے، ایم ایل ایز تو اپنے قائد کے ساتھ اپنے پارٹی لیڈر کے ساتھ بے وفائی کر کے وہ تو سائٹ پر چلے گئے ہیں، لیکن کارکن وہاں ہی کھڑے ہیں جہاں پر 2021 میں کھڑے ہیں۔ تو اس سے یہ چیز نظر آتی ہے کہ آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں انہوں نے پارٹیز نہیں چھوڑی ہیں، وہ اپنے لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر پاکستان میں حالات بہتر ہو جاتے ہیں تو پی ٹی آئی آزاد کشمیر میں ایک اچھی پوزیشن میں آ سکتی ہے۔ اگر پاکستان کے حالات بہتر نہیں ہوتے تو پھر اس کے بعد آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ جو وفاق میں حکومتیں ہوتی ہیں وہی آزاد کشمیر کی سیاست میں بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ بالکل، پی ٹی آئی کے پاس چونکہ ایک بڑی تعداد میں نمبرز تھے 2021 کے الیکشن کے بعد، لیکن ان میں سے کئی لوگ فارورڈ بلاک میں جا چکے ہیں، کئی لوگ دوسری پارٹیوں میں جا چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کو نئی لیڈرشپ کے اوپر ہوم ورک کرنے کی بڑی ضرورت پڑے گی، اور ہر حلقے میں اس کو نئے لیڈرز جو الیکٹیبلز ہیں ان کے طرف جانا پڑے گا۔ اس ساری صورتحال میں کل پنجاب میں بھی ایک شو ہوا ہے جس میں کے پی کے سے علی امین گنڈاپور جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں وہ بھی وہاں پہ تشریف لے گئے تھے، اور وہ اس بارے میں مطلب کہ کافی عرصے کے بعد اس طرح کا شو ہوا ہے جس میں کھلے عام انہوں نے تقریریں بھی کی ہیں اور مختلف کوئی روک رکاوٹ نہیں تھی پنجاب حکومت کی طرف سے، حالانکہ لاہور میں انہوں نے شو کیا۔ تو یہ کیا سچویشن بن رہی ہے کہ کیا ان کو کھیلنے کا موقع دیا جا رہا ہے، سرگرمیاں سٹارٹ کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے؟ اسی دوران عمران خان کے بچے بھی آ رہے ہیں، تو وہ برطانوی شہری ہو کے یہاں پہ کیسے وہ پولیٹکس کریں گے اور اس سارے سسٹم کو کیسے لیڈ کر سکیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو عمران خان کی طرف سے یہ اعلان تھا کہ یہ ایک تحریک شروع کی جائے گی، کیونکہ 5 اگست کو عمران خان کو اڈیالہ جیل میں 2 سال مکمل ہو رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ان کے بچوں نے بھی پاکستان آنے کا اعلان کیا، اور اطلاع کے مطابق وہ برطانیہ سے امریکہ روانہ ہو گئے ہیں، اور یہ بھی اطلاع ہے کہ وہ وہاں سے جو ممبران پارلیمنٹ ہیں، کانگریس کے ممبران ہیں اور انٹرنیشنل جو صحافی ہیں، انسانی حقوق کی تنظیموں کے جو نمائندے ہیں، ان کو بھی ساتھ لے کر پاکستان آ رہے ہیں۔ جہاں تک آپ نے یہ سوال کیا کہ کل پاکستان یہ لاہور میں پہنچے ہیں پشاور سے، اور لاہور سے جو ممبران اسمبلی ہیں، جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے وہاں پہنچے ہیں، وہ یہی جو تحریک شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس حوالے سے ان کی مشاورت ہو رہی ہے لاہور میں۔ اور لگ یہ رہا ہے کہ پی ٹی آئیز کے لیے جو حالات گزشتہ سال 1.5 سال سے یا 2 سال سے تنگ تھے، وہ آہستہ آہستہ برف جو ہے نا وہ پگھلنا شروع ہو گئی ہے۔ دوسری جو بات آپ نے یہ کی ہے کہ ان کے بیٹے پاکستان آ رہے ہیں، وہ برطانوی شہری ہیں، وہ یہاں کیا بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو اس وقت پارلیمنٹ میں میکسیمم جو ممبران بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے زیادہ جو ہے نا کسی کے پاس امریکہ کی نیشنلٹی ہے، کسی کے پاس کینیڈا کی ہے، کسی کے پاس برطانیہ کی ہے، تو ان کا باپ پاکستان میں ہے اور بیٹے اگر وہاں پر ہیں تو ان کے لیے آنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ میاں محمد نواز شریف جو اس وقت حکومت میں ہیں، ان کے جو بیٹے ہیں وہ برطانوی شہری ہیں، لیکن وہ پاکستان آتے ہیں، ان کے اوپر بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور آپ کو یہ یاد ہوگا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو اگر اتنا ہی زیادہ سیاست کا شوق ہے یا سارا سلسلہ ہے تو وہ اپنے بیٹوں کو پاکستان بلائیں اور وہ تحریک کو جو ہے نا لیڈ کریں۔ تو اب بیٹوں نے آنے کا اعلان کر دیا ہے، آنے والے دنوں میں کیا پتہ چلے گا وہ کب پہنچ رہے ہیں اور کیا تحریک کی کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن ظاہر ہے ان کا باپ جیل میں ہے تو ان کا رائٹ بنتا ہے وہ یہاں پر آئیں گے، اور تحریک کو اگر انہوں نے لیڈ کرنا ہے، وہ جو ان کی مشاورت پارٹی کی جاری ہے اس کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن وہ اپنے باپ کی رہائی کے لیے اور اس سے ملنے کے لیے وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آج اس موضوع کے اوپر آپ نے گفتگو کی۔ یقیناً یہ جو بڑی پیش رفت ہے، اگر ان کو ایکٹیویٹی کی اجازت دی گئی ہے یا ایکٹیویٹیز یہ ابھی کرنا سٹارٹ ہو گئے، تو عمران خان کے بچے فی الحال تو ان کا ٹاسک میرے خیال میں اپنے والد کی رہائی کے لیے کمپین کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اور اگر بعد میں وہ پولیٹیکل سسٹم کو سمجھ گئے اور یہاں پہ پی ٹی آئی کو لیڈ کرنا شروع ہو گئے تو پھر جیسا کہ دوسری پارٹیوں میں کو پی ٹی آئی پہلے تانا دیتے تھے کہ موروثی سیاست ہے، یہ بھی
اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر لیں کہ ایک موروثی سیاست ان کے اوپر بھی مسلط ہونے والی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔